अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ज़िना यानी नाजायज़ संबंध बनाने की शुरुआत कब और कैसे हुई और कुरान और हदीस में इसके बारे में क्या बताया गया है और कोई भी शख्स अपने आप को ज़िना से कैसे बचा के रख सकता है। मेरे दोस्तों, आज के इस ज़माने में ज़िना जैसे बुरे काम को लोग मामूली समझने लगे हैं, जो कि ये क़यामत के नज़दीक होने की निशानियों में से एक निशानी है, जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ही ये बता दिए थे कि क़यामत के नज़दीक ज़िना आम हो जाएगा। और ये सब कुछ इस वजह से कि हमने कुरान और हदीस को छोड़ दिया है और यहूद व नसारा और काफिरों के तौर तरीक़ों और उनकी आदतों को अपना लिया है। आजकल हर घर के अंदर LCD मौजूद है, जहाँ पर डैशबोर्ड और केबल वगैरह की सुविधा भी मौजूद है, जिस पर यहूद व नसारा के तौर तरीके, नाच गाने और गंदी चीज़ें दिखाई जाती हैं। और टच मोबाइल तो लगभग हर एक इंसान के पास रहता ही है, जिसमें हर तरह के वीडियोज़ होते हैं। जब हम लोग यहूद व नसारा के तौर तरीक़ों को देखते हैं, नाच गाने देखते हैं और बुराई से भरपूर वीडियोज़ देखते हैं, तो हमारा मन भी वही सब कुछ करने को चाहता है। वैसे आज का ये ज़माना ऐसा हो चुका है कि पहले के ज़माने में तो लड़कियों को दूसरों से अपनी इज्जत उतरने का ख़तरा हुआ करता था, लेकिन आज के ज़माने में लड़कियों की इज्जत अपने सगे भाइयों और सगे बापों से भी बचा हुआ नहीं है। और ये आजकल ख़बरें सोशल मीडिया पर तो आम हो रही हैं। इसी वजह से अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया था कि वो मुअज्जज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारीक़ कुरान होकर। तो मेरे दोस्तों, इन सारी बुराइयों का हल सिर्फ यही है कि हम लोग कुरान और हदीस की तरफ लौट आएं और अपनी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व ताला और उसके महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों के हिसाब से गुजारना शुरू कर दें। बहरहाल मेरे दोस्तों, इंसान की फितरत है कि जब वो किसी औरत को देखता है तो उसके बारे में उसके अंदर शौक़ पैदा होता है और वो उससे अपनी ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करता है। वैसे अगर ये ख्वाहिश हलाल तरीके से पूरी की जाए, यानी निकाह कर लिया जाए, तो ये सवाब का काम है। और अगर ये ख्वाहिश हराम तरीके से पूरी की जाए, यानी ज़िना किया जाए, तो फिर ये अज़ाब का रास्ता है। याद रहे कि हराम तरीके से ख्वाहिश पूरी करना यानी कि ज़िना करना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान और हदीस में ज़िना को बहुत बुरा बताया गया है और ज़िना करने वालों के बारे में बहुत भयानक सज़ा सुनाई गई है। हदीस मुबारका में है कि जो शादीशुदा औरतें और मर्द गैरों से ज़िना करते हैं, सातों आसमान और सातों ज़मीनें उन पर लानत करती हैं और जहन्नुम में ऐसे लोगों की शर्मगाहों से ऐसी ख़तरनाक बदबू फैलेगी कि जिससे जहन्नुम वाले भी परेशान हो जाएंगे और इनको जहन्नुम में आग का अज़ाब दिया जाता रहेगा। एक दूसरी हदीस शरीफ में है कि हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़िना करने वाला ज़िना करते वक्त मोमिन नहीं रहता। ज़िना तो दूर की बात है, अल्लाह तबारक व ताला ने इसके करीब जाने से भी मना फरमाया है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि बदकारी के पास ना जाओ, इसलिए क्योंकि इसमें कोई शक नहीं कि वो बेहयाई और बुरा रास्ता है। और हज़रत मैमूना रदियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत उस वक्त तक भलाई पर रहेगी जब तक इनमें ज़िना से पैदा होने वाले बच्चे आम ना हो जाएं, और जब इनमें ज़िना से पैदा होने वाले बच्चे आम हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व ताला इन्हें अज़ाबों में डाल देगा। मेरे दोस्तों, इस हदीस मुबारका से हमें पता चलता है कि मुस्लिम देशों के अंदर आजकल ये जो अज़ाबात आ रहे हैं वो इसी वजह से हैं कि मुस्लिम देशों में भी अब ज़िनाकारी आम हो रही है। और हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक औरत शैतान के तीरों में से एक तीर है। जिसने किसी खूबसूरत औरत को देखा और वो उसे पसंद आ गई, फिर उसने अल्लाह तबारक व ताला की खुशी हासिल करने के लिए अपनी नज़रों को उस औरत से घुमा लिया, तो अल्लाह तबारक व ताला इसे ऐसी इबादत की तौफीक अता फरमाएगा कि जिसका मज़ा इसको मिलता रहेगा। मेरे दोस्तों, आइए अब इस बात को भी जान लेते हैं कि इंसानों में ज़िना की शुरुआत कैसे हुई
میرے دوستو، علامہ ابن جریر اور علامہ ابن حاتم اور بہقی نے شعب الایمان میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کیا ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام کے بیچ 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کے 2 جماعت تھے، ان میں سے ایک میدان میں رہتا تھا اور دوسرا پہاڑوں پر رہتا تھا۔ پہاڑوں پر رہنے والے مرد خوبصورت ہوا کرتے تھے اور ان کی عورتیں بدصورت ہوتی تھیں، اور میدان میں رہنے والوں کی عورتیں خوبصورت ہوتی تھیں اور ان کے مرد بدصورت ہوا کرتے تھے۔ ایک دن شیطان ایک خوبصورت آدمی کی شکل میں میدان میں رہنے والے مردوں میں سے ایک مرد کے پاس آیا اور اس کے یہاں نوکر بن کر کام کرنے لگا۔ شیطان نے بانسری کی طرح کوئی چیز بنائی جو چرواہے بجاتے ہیں، اس میں سے ایک ایسی آواز نکالی کہ لوگوں نے اس طرح کی آواز پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ یہ آواز آس پڑوس میں بھی پہنچی اور سب لوگ اس آواز کو سننے کے لیے جمع ہو گئے اور اسے تیوہار بنا لیا۔ اس آواز کو سننے کے لیے سال میں ایک بار لوگ جمع ہو جاتے، عورتیں مردوں کے لیے اور مرد عورتوں کے لیے سنورنے لگی۔ پہاڑوں پر رہنے والوں کا ایک مرد میدان والوں کے پاس آیا۔ وہ اس وقت اپنے تیوہار میں بیجی تھے۔ اس نے عورتوں اور اس کی خوبصورتی کو دیکھا اور وہ اپنے لوگوں کے پاس آیا اور انہیں یہ سب کچھ بتایا۔ چنانچہ وہ بھی پہاڑوں سے اتر کر ان کے طرف آ گئے جو ان میں پہلے بری نظر شروع ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بدکاری یعنی زنا کر بیٹھے اور تبھی سے زنا شروع ہوا۔ میرے دوستو، بدکاری سے بچنے اور اس سے نفرت پیدا کرنے کا ایک طریقہ ایک حدیث شریف میں اس طرح ملتا ہے۔ اگر اس حدیث پر غور کیا جائے اور اپنی ذات پر غور کیا جائے تو دل میں اس گناہ سے ضرور نفرت پیدا ہوگی۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک نوجوان نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجیے۔ لوگ اس کی طرف دھیان دے کر اسے ڈانٹنے لگے اور اسے پیچھے ہٹانے لگے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے فرمایا، میرے قریب آ جا۔ چنانچہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کیا تو چاہتا ہے کہ کوئی تیری ماں سے زنا کرے؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ تیری بیٹی سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے کہا، تیری بہن سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا، تیری پھوپھی سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا، تیری خالہ سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا کہ جس سے تو زنا کرے گا آخر وہ بھی کسی کی ماں یا بیٹی یا بہن یا پھوپھی یا خالہ ہوگی، یعنی جو بات تو اپنے لیے پسند نہیں کرتا دوسروں کے لیے کیوں پسند کرتا ہے؟ اس کے بعد حضور نے اپنا ہاتھ مبارک اس کے سینے پر مار کر یہ دعا فرمائی کہ اے اللہ، زنا کی محبت اس کے دل سے نکال دے۔ وہ شخص کہتا ہے کہ جب میں حاضر ہوا تھا تو زنا سے زیادہ محبوب میرے نزدیک کوئی چیز نہیں تھی، اور اب اس سے زیادہ کوئی چیز مجھے ناپسندیدہ نہیں۔ راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس نوجوان نے کبھی بھی کسی کی طرف دھیان نہیں دی۔ اس کے علاوہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ معراج کی رات آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو زنا کرنے والوں کو دیا جانے والا بھیانک عذاب دکھایا گیا کہ ایک جگہ تندور کی ایک بھٹی ہے جس کا منہ بہت کم پھیلا ہوا ہے اور اندر سے بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ برہنہ یعنی بغیر کپڑے مرد و عورت اس میں موجود ہیں اور آگ بھی اس میں جل رہی ہے۔ جب آگ تندور کے کناروں کے قریب آ جاتی ہے تو وہ لوگ اوپر اٹھاتے ہیں اور باہر نکلنے کے قریب ہو جاتے ہیں، اور جب آگ نیچے ہو جاتی ہے تو سب لوگ اندر ہو جاتے ہیں۔ الامان والحفیظ۔ میرے دوستو، زنا سے ریلیٹڈ جتنا ہو سکا ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اب یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ یہاں پر اس دنیا کے اندر اپنے نفس و شیطان کی پیروی کرتے ہوئے دنیاوی لذتیں حاصل کرنی ہے اور اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ٹھکانہ بنانا ہے، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے اور نفس شیطان کی پیروی نہ کرتے ہوئے تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرنی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کی نعمتیں حاصل کرنی ہے۔ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سارے گناہوں سے محفوظ رکھے، ہمیں نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے،
اور ہمیں اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کیجیے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل تحصیل علم سبسکرائب کر لیں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔